والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين محبوب رب المشرقين والمغربين وجد الحسن والحسين المحمود الأمجد أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لعنة الله على أعدائهم أجمعين وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من أعلان إلى يوم القيامة أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شأنك هو الأبتر سامعین کرام بزرگان ملت برادران اور علماء کرام اور طلاب کرام جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ مجلس جو پہلی جس کو پڑھنا تھا وہ صاف نہیں ہے تو ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ جائے بات کہ مولانا یہاں کی امام جمعہ کورالی والوں نے اور مولانا نے مل کر پوسٹر میں نام دے دیا تاکہ لوگ دور سے آ جائیں پبلک کو جمع کر دیں ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں آ جائے لیکن دہلاں کی ایسا نہیں ہے اس کی میں ذمہ داری لیتا ہوں اس لیے کہ یہاں میں 7 سال سے لوگوں کو جانتا ہوں لوگ مجھے جانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ وعدہ نہیں لیے تھے وعدہ لیے تھے وعدہ بھی ہوا تھا سب کچھ ہوا کیوں نہیں ہے اب یہ وہ جانتے ہیں یا جس نے وعدہ لیا ہے وہ جانتا ہے یا اوپر والا جانتا ہے لیکن وعدہ کر کے وعدہ خلافی نہیں کرنا چاہیے وہ چاہے ہم ہو چاہے آپ ہو چاہے کوئی بھی ہو ہاں کوئی علت کوئی سبب ایسا سامنے آ جائے جس سے انسان معذرت کر سکے یہ کوئی معقول معذرت رہی ہے کہ میرے برادر مولانا حسینی صاحب کو پہلے پڑھا لیجئے اس کے بعد پھر مجھے ٹائم دیجئے یہ بھی حقیقت نہیں ہے پہلے مجھے ان کو پڑھوا لیجئے پھر بات بات جیسا وعدہ ہوا ہے ویسا عمل ہوگا کم از کم قرآنی والوں کو تو اتنا سمجھ میں آیا کہ جو وعدہ ہے اسی وعدے پر پڑھوائیں گے چاہے آپ آئیے یا نہ آئیے وہ آپ کی مرضی لیکن جو وعدہ ہے اسی وعدے پر بہرحال آپ نہیں آئے نہیں آئے کیوں نہیں آئے وہ تفصیل میں نہیں آئے ایام فاطمیہ شروع ہو آج جیسا کہ لوگ جانتے ہیں کہ آج پہلی تاریخ اور 3 تاریخ کو بیوی کی شہادت اور ایام فاطمیہ کا مطلب سمجھتے ہیں فرش پر بیٹھے ہیں یہ سوچ کر بیٹھئے کہ اگر شہزادی راضی ہو گئی تو رسول راضی ہو جائے گا رسول راضی ہو گئے تو اللہ راضی اور باہر کے جو علماء کرام تشریف لے آ رہے ہیں ان کو آپ بہتر طریقے سے سنیے گا سماعت کیجیے گا اور اس کے علاوہ جب آپ وہ جائیں تو آپ کو یاد کریں اور وہ آپ کو یاد کریں سمجھ رہے ہیں نا بات کو اس لیے کہ ہمارا کام ہے سمجھانا
इसलिए सात साल से यही समझाते चले आ रहे हैं, सलवार पढ़िए मर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये छोटी सी आय सूरे है, छोटी सी, कितनी आय? तीन आय। ये सूरे तीन आयतों पर मुश्तमिल है। इन्ना आतैनाका अल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिका हुवल अबतर। ये कुरान मजीद में सूरे मौजूद है, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। इसलिए कुरान मजीद की सूरों का या आयतों का या लफ्जों का इनकार करना गोया कि वो शख्स जो है इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाएगा। कुरान में ना कोई ज्यादती है ना कमी है और ना कोई उसे तब्दील कर सकता है। कोई कहे यहाँ से सात आयतों को निकाल दो, छह आयतों को निकाल दो, फला आयतों को निकाल दो, यह हमारे हाथ की लिखी हुई किताब नहीं है, यह हमारा आपका कलाम नहीं है, यह अल्लाह का कलाम है। मासूम से आया है, मासूम पर नाजिल हुआ है और इस कुरान की हिफाजत भी मासूम कर रहा है। तो कुरान में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। अब आ जाइए जिस आयत की तलावत का शरफ मैंने हासिल किया, क्या है? ऐ मेरे नबी, मैंने आपको कौसर अता कौसर अता। अब कौसर की तफसीर उलमा ने मुख्तलिफ माने लिए हैं। कौसर फखरुद्दीन राजी अपनी तफसीर अल कबीर में कौसर के माने हौस के बताए हैं, नहर के बताया है, जमाल को बताया है, कमाल को बताया है, हुस्न को बताया है, बहुत से माने उलमा के माने में बयान किया गया है। यानी कौसर से मुराद है खैरे कसी, कसरत का दलालत करता है। और कौसर क्या है? अल कौसर यह है बस्तर। इसलिए हमारे सामने उलमा और तलाब दोनों मौजूद हैं और आप अल कौसर क्या है? मस्तर। और मस्तर किसी से मिलकर नहीं बनता, तवज्जो बचाना, उससे माजी भी बनता है, हाल भी बनता है, मुस्तकबल भी बनता है। तो पता चला कौसर है मस्तर, मस्तर से फेले माजी बना, फेले माजी से फेले मुदारे बना, फेले मुदारे से फेले अम्र बना। इसके अलावा जितनी नहो भी तरतीब और दर्दाने हैं सब उससे बनी। गोया मस्तर डायरेक्ट है, तवज्जो चाह रहा हूं। अल्लाह ने कौसर नबी को डायरेक्ट कहा। अब ये कौसर से मुराद ले लिया, अगर मान ले कौसर से मुराद उलमा है तो नबी के एक हदीस याद आपको होगी कि हमारे उम्मत के उलमा बनी इसराइल के नबियों के बराबर है। तवज्जो चाहिए। तो एक मुकद्दस अर्दबेली का वाकया है कि नबी अकरम और मूसा नबी अल्लाह कि मूसा नबी अल्लाह ने कैसे मुमकिन हो सकता है कि उम्मते रसूल के उलमा जो है बनी इसराइल के उलमा के बराबर है। कहा ठीक है, तो मेरे उलमा से पूछ लो क्या देखा है कि रसूल अकरम बैठे हुए हैं, जनाब मूसा है, मुकद्दस अर्दबेली है, मुकद्दस अर्दबेली से जनाब मूसा ने सवाल किया, ये बताओ तुम्हारा नाम क्या है? कहा है मैं मोहम्मद इब्न अहमद फला अर्दबेल का रहने वाला हूं। फला कहा रुक जाओ भाई, मैंने तुमसे नाम पूछा है, पूरा सजदा थोड़ी पूछा है, ये थोड़ी पूछ रहे हैं तुम कहां के रहने वाले हो, नाम पूछा है। कहा या नबी अल्लाह, आप भूल रहे हैं, जब परवरदिगार ने आपसे सवाल किया था
کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے تو آپ نے کہا عصا ہے اس عصے سے جب مجھے بھوک لگتی ہے تو پیڑ بنتا ہے پھل نکلتا ہے میں اسے کھاتا ہوں جب چاہتا ہوں اسے سواری بنا لیتا ہوں جب چاہتا ہوں سایہ کر لیتا ہوں اللہ نے آپ سے صرف پوچھا تھا کہ اس ہاتھ میں کیا ہے تو آپ کو کہہ دینا چاہیے کہ عصا ہے اس تفصیل میں جانے کی کیا ضرورت میں نہیں معلوم مقدس ارتویلی تمہیں نہیں معلوم میں اپنے اللہ سے بات کر رہا تھا اس لیے کہ میں جتنی دیر تک بات کروں گا اتنا میں چاہتا ہوں کہ پروردگار سے جتنا ہو سکے بات کروں اور اس کا اجر بھی ملے اس کا ثواب بھی ملے تو ایک مرتبہ مقدس ارتویلی مسکرا کر کہتے ہیں کہ میں بھی تو کلیم اللہ سے گفتگو کر رہا ہوں اب آپ کو عصا کے بارے میں تھوڑا سا اشارہ کر کے پھر اصل موضوع کی طرف آپ کے ہاتھ ہر سبھی کے ہاتھ میں ہر گھر میں اس وقت اسمارٹ فون ہے بغیر چھوئے ہوئے ٹیسٹ کیے ہوئے کوئی چیز آگے نہیں بڑھے توجہ چاہے رہا مثال دے رہا ہوں کوئی چیز آگے نہیں بڑھے کوئی چیز دیکھنا ہے کرنا پڑے سب چیز آئے اسمارٹ فون اسی لیے اس کا نام یہ اسمارٹ فون کب آیا یہ اسمارٹ فون اس زمانے میں آیا اور اللہ نے اسمارٹ عصا موسیٰ کو اس زمانے میں عطا کیا اس فون کا کام یہ ہے کہ جب تک ہاتھ نہیں لگائیں گے کام نہیں کرے گا لیکن موسیٰ کا عصا موسیٰ کی نیت کو بھی پہچانتا تھا کہ یہ چاہتے کیا ہے جو چاہتے ہیں فوراً وہ ہو جاتا تھا جب دیکھا موسیٰ تھک گئے ہیں تو فوراً وہ سواری کے لیے تیار ہو گیا موسیٰ سوار ہو جائیے آپ کو میں پہچانتا ہوں بھوک لگی تو اسے احساس ہو گیا تو پتا چلا عصا اتنا اسمارٹ تھا موسیٰ کی نیت کو پڑھ کے موسیٰ کی نیت کو پڑھ کے وہ اس فعل کو انجام دے دیتا تھا لیکن ایک جگہ آیا وہ عصا جب پتھر پر مارا تو اب پانی نہیں نکل رہا ہے موسیٰ پیاسے ہیں پانی نہیں نکل رہا ہے پانی نہیں نکل رہا اب اس اسمارٹ عصے کو ہوا جا اب کہیں آپ کو ملے گا نہیں لیکن میں کہتا ہوں اور علماء بیان کرتے ہیں کہ پانی مہر فاطمہ ہے یہ کائنات کا پانی مہر فاطمہ ہے اے موسیٰ اب جب تک ان کا واسطہ نہ دو دے پانی نہیں ملے گا یہ ساری کائنات کا پانی مہر فاطمہ ہے موسیٰ جب تک تم ان کا واسطہ نہیں دو گے تو پانی نہیں ملے گا اب سمجھ میں آ گئی موسیٰ اتنے بڑے آیا لیکن نبی کلیم اللہ لیکن مقدس اردبیلی نے جب ایسا جواب دیا تو یقین کر لیے ہاں نبی اللہ اے میرے سردار ہاں آپ کی امت کے علماء ایسے ہوتے ہیں تو پتہ چلا کہ علماء کوثر مراد نہیں ہو سکتے الغرض اگر راضی سے ایک سوال ہے فخر الدین راضی سے اگر کوثر سے مراد جمال ہے تو رسول نے فصلے یعنی نماز پڑھو اور کیا کرو نہر یعنی قربانی دو نماز پڑھو قربانی دو سمجھ میں آتا ہے حسن مراد لے تب بھی سمجھ میں آتا ہے کوثر مراد لے تب بھی سمجھ میں آتا ہے علم مراد لے
تب بھی سمجھ میں آتا ہے، ہل مراد لے تب بھی سمجھ میں آتا ہے، سخاوت مراد لے تب بھی سمجھ میں آتا ہے، لیکن دو آیت تو سمجھ میں آ گئی، تیسری آیت کہاں سے سمجھاؤ گے؟ اب بچوں کو سمجھانے کے لیے میں کہتا ہوں، مثال کے طور پر ایک بچہ بیمار ہو جائے اور وہ جائے ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر کے پاس گیا، اس نے دوا لیا، کہا ڈاکٹر صاحب دوا دے دیجئے، دیکھا ڈاکٹر اس کے بعد دوا دے دیجئے اور کہا کہ جاؤ بیٹا جو تمہارے دشمن ہے وہ اکتر ہو گئے، تو اس کا تعلق کیا ہے؟ کوئی تعلق ہے اس سے؟ کوئی رابطہ ہے؟ ڈاکٹر نے دوا دی اور کہا کہ جہاں تمہارے جتنے دشمن ہیں وہ سب اکتر ہوتے رہیں گے، مقتول نسل ہونے لگیں گے، ارے کوئی رابط نہیں ہے۔ تو پتا چلا دو آیتوں کو اگر ہم تفسیر ان معنوں میں لے تو پھر تیسری آیت کا مفہوم کیسے سمجھائیں گے؟ تو پتا چلا کوثر سے نہ مراد علم ہے، نہ علم ہے، نہ ثقافت ہے، نہ حوض ہے، نہ کوثر ہے، بلکہ کوثر سے مراد فاطمہ ہے۔ آپ کہیں گے دلیل کیا ہے؟ کوئی دلیل ہے؟ ہاں دلیل ہے، فاطمہ کوثر سے مراد فاطمہ ہے، فصلے فصلے کی پشت پر کوثر کا بیٹا آیا اور ابتر کی تفسیر بن کے آیا، اے رسول اب تم جتنا سجدے کا طول دیتے جاؤ، ایک ایک سجدے کے بدلے میں، ایک ایک سبحان اللہ کے بدلے میں، کربلا میں میں اتنا ہی قربانی دے دوں گا۔ صلوات پڑھیے بار محمد و آل محمد۔ اور فاطمہ کو کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ اگر یہاں اللہ نے دیا ہوتا تو یہاں والے سمجھ جاتے، تو وہ جو چاہ رہا ہوں، اگر اللہ نے یہاں دیا ہوتا تو سمجھ میں آ جاتا لوگوں کو، اللہ نے یہاں دیا نہیں تو لوگ سمجھے۔ دیکھیے شہزادی گفو ہے کسی مولا ابراہیم، یعنی راجیا کی، یا جملے کو بدل کر کو مریا کی گفو جو ہے مرتضا، آپ کو کسی منزل کی طرف لے جانا چاہتا ہے، مریا اور مرتضا اور نبی کو اللہ نے دونوں، توجہ چاہ رہا ہوں، مرتضی بھی دیا مرضیا بھی دیا، لیکن کیسے؟ چاہیے یہ تھا مرتضی کو وہاں سے دیتا، مرضیا کو یہاں سے دیتا۔ آپ سوال کریں گے ایسا کیوں؟ اس لیے کہ مرد کا پہلو بلند ہوتا ہے سماج کے اعتبار سے، کلچر کے اعتبار سے، لوگوں کی ذہنیت کے اعتبار سے، لیکن آواز دے گا کہ فاطمہ علی یعنی مرضیا مرتضی دونوں برابر ہیں، فاطمہ ما کانا وما یکون کا علم رکھتی ہے تو علی بھی ساری کائنات کا علم رکھتا ہے، اگر علی باب مدینت العلم ہے تو فاطمہ بنت رسول ہے، بنت مدینت العلم ہے، فاطمہ طاہرہ ہے، مطہرہ ہے، صدیقہ ہے، بطول ہے، مرضیا ہے، تو علی بھی یعقوب الدین ہے۔ بارے اللہ یا علی کو یہاں کیوں دیا اور فاطمہ کو وہاں سے کیوں دیا؟ توجہ چاہتا ہوں، یہاں فاطمہ کو دیتا ہے، علی کو وہاں سے دیتا ہے، اب تفسیر بسم اللہ جی کرتے رہو۔
بسم اللہ کی تفسیر مولا نے کیا فرمایا انا نقطہ تو تحت البا بے کے نیچے جو نقطہ ہے وہ میں ہوں میں ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا مولا آپ کی باہی کو انتخاب کیا آپ بے کہہ دیتے کہ میں بے ہوں زے کو پر جو نقطہ ہے عجب نہیں مولا جواب دیں گے زے کے نقطے کو ہٹا دو تو رے بن جائے گا اگر مولا عجیب کیوں نہیں کہا کہ عجیب کے نقطے کو ہٹا دو تو ہے بن جائے گا اور بے کے نقطے کو ہٹا دے تو کچھ نہیں بنے گا اب سمجھئے علی اس بے کے نیچے جو نقطہ ہے وہ علی ہے اور جو بے کے اوپر نقطہ ہے وہ فاطمہ ہے حجاب تیسرے آسمان کا حجاب چوتھے آسمان کا
هدار تاتي اسمانتا هدار تاتي مانتا هدار تاتي اسمانتا وهاب لاتر اتاكيا وكاهي اللان مهترم وسيبتا وسويب ايساتا كي جو منتخل براه راه محمد سي صدف افت میں خدیجہ دے آیا جس کی نظریں کتنا انتظام کیا ہے پروردگار نے یعنی ملک کی نظر بھی نہ پڑنے پائے فاطمہ کو سمجھئے اللہ اکبر اب مجھے امام نے ایک حدیث یاد کیا لیکن یہ بیان کرنے کے بعد کہ فاطمہ کو عطا چلا کہاں آسمان پر بلایا کوثر فاطمہ عطا کیا عطا کرنے کے بعد اب نبی تاریخ ناظر دیکھئے کیا کہا میں مرضیہ بھی دوں گا مرتضیٰ بھی دوں گا مرتضیٰ بیت معمور سے دوں گا مرضیہ کو جو آسمان پر آسمان کے سینٹر میں بالکل موجود ہے بیت معمور توجہ چاہ رہا ہوں اس گھر سے اس جگہ سے اس محمل سے فاطمہ کو عطا کیا رسول توجہ چاہ رہا ہوں اب کعبہ کہاں ہے کائنات کا وہ سینٹر ہے توجہ چاہ رہا ہوں خانہ کعبہ کائنات کا سینٹر ہے اے میرے حبیب میں نے فاطمہ کو وہاں عطا کیا وہ بھی میرا گھر ہے اور مرتضیٰ کو بھی اپنے گھر سے عطا کروں گا صلوات پڑھیے بار محمد و آل محمد فاطمہ کو سمجھئے اور فاطمہ سمجھی نہیں جا سکتی مانی جا فاطمہ کون اب اٹھا کر دیکھیے آدم سلام کس کو کرتے ہیں اپنے سردار محمد مصطفیٰ آدم سلام کرتے ہیں محمد پر ابراہیم سلام کرتے ہیں محمد پر موسیٰ عیسیٰ سارے نبی سلام کرتے ہیں محمد کو محمد سلام کرتا ہے ہر نماز کے بعد آتا ہے کیا کہتا السلام علیکم یا فاطمہ یا مخزن العلم منتہی العلم آ کر سلام کرتا ہے یعنی سارے انبیاء سارے ملک جسے سلام کرے اسے محمد کہتے ہیں جسے محمد سلام کرے اسے فاطمہ کہتے ہیں تو سمجھ میں آیا کہ فاطمہ کو سمجھی نہیں جاتی نہیں سمجھ پائیے گا اس لیے کہ ہماری معرفت کہ وہ منزل ہم نے تہی نہیں کر پائے ہیں کہ ہم فاطمہ کو پہچان سکے جس نے تھوڑا سا بھی معرفت سیدہ حاصل کر لی کوئی سلمان بن گیا کوئی ابی ذر بن گیا کوئی مقداد بن گیا یہی نہیں فاطمہ کو سمجھنے سے پہلے فاطمہ کے گھر میں جو کنیز ہے پہلے اسے سمجھئے کون چاہتا ہے کہ ہمیں تخت نہ ملے کون چاہتا ہے کہ ہمیں دولت نہ ملے کون چاہتا ہے کہ ہمیں لشکر نہ ملے کون چاہتا ہے ہمیں جاہ و حشم نہ ملے کون چاہتا ہے کہ ہمیں ترقی نہ ملے سب چاہتا ہے ہمیں جو ہے تخت و تاج ملے ہمیں جو ہے حشم و لشکر و جیش ملے ہمیں جو ہے حکومت ملے سب چاہتا ہے اب پوچھے کوئی جا کر فضا سے کہ تم نے تخت و تاج کو ٹھوکر کیوں مارا دولت کو ٹھوکر کیوں مارا اب فضا جواب دیں گی جو ترقی اس گھر سے ملی ہے وہ نہ تخت میں ملے گی
تاج میں ملے گی آپ پوچھیں گے وہ ترقی کیا ہے جو نہ دولت میں نہ شہنشاہیت میں نہ فوج میں نہ لشکر میں نہ جاہوں حسن میں وہ ترقی نہیں ملی جو اس گھر میں ملی آپ سنتے ہیں نا کہ ایک وقت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا گھر کا کام کرتی تھی ایک وقت جناب فضلہ میرے نوجوانوں میرے دوستوں میرے بزرگوں یہ جملہ آپ کا حوالے ہے قرآن کی آیتوں کے حصار میں ایک وقت شہزادی کھانا بناتی ہے ایک وقت جناب فضلہ بناتی ہے اب بتائیے تین وقت تین وقت روٹیاں یہاں سے وہاں گئی توجہ چاہتا ہوں تین وقت یہاں سے وہاں روٹیاں گئی اب بتائیے ایک دفعہ یسیر آیا لے کر گیا ایک دفعہ فقیر آیا لے کر گیا ایک دفعہ مسکین آیا لے گیا اب جوڑیے اگر ایک دفعہ فاطمہ بناتی ہے ایک دفعہ فضلہ بناتی ہے تو دو مرتبہ زہرا کی روٹی اوپر گئی ایک دفعہ تو فضلہ کی روٹی اوپر گئی ارے جس کے ہاتھ کی پکی روٹی وہاں پر جائے صلوات پڑھیے بھائی محمد والے یہاں کی روٹی وہاں چلی جائے تو اس میں فضیلت نہیں ہے دیکھیے ہمارے لیے شرف کیا ہے کہ ہم اوپر جائیں وہاں والوں کے لیے شرف ہے کہ ہم یہاں آئے اب شہزادی کو پہچان سمجھیے کما حق تو نہیں سمجھ سکتے لیکن کوشش کیجیے صحیح کیجیے کہ یہاں سے وہاں جانا عبد کی فضیلت ہے وہاں سے یہاں آنا فرشتے اپنے اوپر فرض کرتے ہیں شاید یہی وجہ تھی کہ رضوان جنت فرشتہ بن کر آیا کوئی زہرا کے گھر آ کر چکی چلانے پر فخر کیا یعنی اس گھر سے فضیلت اب فضیلت کی بات آئی گئی تھی جملہ ساری کائنات کی فضیلت یعنی جملے کو بدل کر یوں کہوں عالمین میں جتنی بھی فضیلتیں ہیں سب فخر کرتی ہیں علی کے اوپر علی فخر کرتا ہے فاطمہ کے اوپر آپ کہیں گے کوئی دلیل ہے ہاں جب امیر کائنات نے امیر شام کے نام خط لکھا تو یہی لکھا کہ میں فخر کرتا ہوں میں فخر کرتا ہوں فاطمہ پر اب سنیے مولا کی حدیث پانچویں میں امام محمد باقر علیہ السلام انما فاطمہ ہیا صدیقۃ الشہیدہ و مریم الکبرا و علی معرفتہا دار القرون الاولى امام انما اور انما آپ سے بہتر کون سمجھے گا اس لیے کہ روز مجلس سنتے رہتے ہیں انما یرید اللہ ہاں انما آپ سے بہتر کون سمجھے گا پتا چلا صرف فاطمہ یہ کیا ہے صرف فاطمہ یعنی کائنات میں کوئی ولایت کے دفاع کرتی ہوئی کوئی عورت اس دنیا میں شہید ہوئی ہے تو وہ فاطمہ ہے
کہا یا صدیق کیوں تاک یا صدیق صرف صرف شاید میری بات نہیں پہنچ رہی ہے صرف صرف فاطمہ یا صدیقہ ہے یا صدیقہ ہے یا صدیقہ ہے اب صدیق بنتے رہے یا صدیق صدیقہ شہیدہ و مریم الکبریٰ اور مریم کبریٰ ہے فاطمہ کیا مطلب کہ فاطمہ سمجھی نہیں جائے گی پہلے تم مریم صغریٰ کو سمجھ لو آپ کہیں گے کہ مریم کبریٰ کون ہے میرے دوستوں میرے نوجوانوں آج سنو کہ مریم صغریٰ کون ہے پہلے مریم صغریٰ کو پہچان لینا تو مریم کبریٰ دھیرے دھیرے تمہیں خود سمجھ میں مریم کبریٰ اور مریم صغریٰ مریم صغریٰ جناب عیسیٰ کی ماں اب جناب زکریہ مختصر کرتا ہوں جناب زکریہ کفالت کرتا کیا کیا جب جاتے تھے دروازے میں تالا بند کر کے چلے چلے ایک دن آئے جناب زکریہ تالے کو کھولتے ہیں یہ میری بیٹی میری بیٹیاں جو میری ماں بہنیں ہیں اس میں ایک درس اور نوجوانوں کے لیے جو صاحب اولاد شاید یہ میسج آپ کو تک پہنچے کہ جناب زکریہ تالا بند کر کے جائے جب آئے کھولا کھولنے کے بعد دیکھا کیا دیکھا مریم صغریٰ کے پاس کچھ پھل و فروٹ رکھے ہوئے ہیں جناب زکریہ نے پوچھا یہ پھل کہاں سے آئے جناب زکریہ نے پوچھا یہ پھل کہاں سے آئے جناب مریم نے جواب کیا دیا توجہ چاہ رہا ارے چابی کس کے پاس ہے آپ کے پاس تالا آپ نے بند کیا کہاں ہم نے بند کیا کیا کہنے کا مقصد کہ پھر اللہ کے علاوہ کون دے سکتا ہے میں ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا کیا زکریہ میں بھی اللہ کو معلوم نہیں تھا کیا شہزادی براہ راست مریم کہہ نہیں سکتی تھی کہ اللہ نے بھیجا ہے یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی تاکہ کبھی اپنے بچیوں کے پاس کوئی سامان دیکھو تو سوال تو کرو کہ آیا کہاں سے آئے تاکہ اپنے بچیوں سے سوال کرو یہ آیا کہاں سے ہے یہ آیا کہاں سے ہے جب یہ سوال سچ نکل جائے تو سمجھ جانا کہ تمہاری بیٹیاں بات پر پاکی جائے اگر نہیں پتا چلے تو سمجھ جائیے کلچر میں کہیں سے کوئی گڑبڑی ہے یہ درد ہے یہ ساری چیزیں اللہ نے عطا کیا وہاں سے آیا ہے لیکن اب پھر وہی اب مریم صغریٰ سمجھ میں آ گئی ہے اب آئیے مریم کبریٰ کو سمجھیے وہاں سے یہاں آیا جناب مریم کے پاس لیکن جناب مریم کے پاس یہاں سے وہاں نہیں گیا مریم کبریٰ کے یہاں سے وہاں بھی گیا وہاں سے یہاں بھی آیا صلوات پڑھیے بھائی محمد والے مریم صغریٰ کو سمجھو پھر تھوڑا بہت معرفت مریم کبریٰ حاصل ہو سکتی ہے وَعَلَىٰ مَعْرِفَتِهَا دَارُ الْقُرُونِ الْأُولَىٰ اس سے پہلے مجلس میں نے مثال دی تھی کہ پانی ٹھہرا ہوا ہے رکا ہوا ہے تو زندہ کچھ دن تک رہے گا پانی وجود اپنے کو کھو دے گا
समझ रहे ना पानी अगर किसी गड्ढे में रखा हुआ है ठहरा हुआ है खत्म हो जाएगा वजूद खत्म हो जाएगा उसके अंदर जो भी चीजें हैं वो भी खत्म हो जाएंगी लेकिन अगर पानी दौड़ लगा रहा है चक्कर लगा रहा है तो पानी भी जिंदा रहेगा वो चीजें भी उसके अंदर जिंदा रहेगी अब समझिए मरियम कुबरा को ये कायनात सारी चक्कर लगा रही है अब इसके अंदर जितनी चीजें जिंदा है कोई ना कोई महवर है कोई ना कोई मरकज है तो पता चला उस मरकज का नाम फातिमा है और फातिमा के बेटे का नाम इमाम ज़माना है अगर ये इमाम ना होता हाँ तो दुनिया खत्म हो जाती तो पता चला कि इमाम मौजूद है हुज्जते खुदा मौजूद है इस वजह से दुनिया बाकी है अब हम सांसें जो ले रहे हैं जो हम सांसें ले रहे हैं जो अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं अब इस जिंदगी का तकादा है अब इस सांस लेने का तकादा ये है अगर सांस ना समझ में आए तो दो साल एक साल पीछे चले जाइए ये ऑक्सीजन की कितनी कीमत बढ़ गई थी अब ये जो सांस ले रहे हैं इस कायनात में जो हम जिंदा है इस कायनात में ये शहजादी के सदके में कि उनका बेटा हुज्जते खुदा मौजूद है हुज्जते खुदा मौजूद है अब फातिमा को समझिए कि सारी कायनात ठहरी हुई है हुज्जते खुदा पर अब जुमला के हवाले सारी कायनात ठहरी हुई है हुज्जते खुदा पर सूरज रुका हुआ है बाकी है तो हुज्जते खुदा की वजह से चांद बाकी है तो हुज्जते खुदा की वजह से सितारे बाकी है तो हुज्जते खुदा की वजह से ये कायनात बाकी है तो हुज्जते खुदा की वजह से और हुज्जते खुदा फरमाता है सारे मासूम कहते हैं फरमाते हैं कि नहनो हुज्जतुल्लाह अलल अर्द वल आलमीन फातिमा फातिमा हुज्जतुल्लाह फातिमा हम सब की हुज्जत ये मैं मौलाना हुसैन साहब के लिए आप लोग को जगा रहा हूं सलवात पढ़िए बलवान बलवान फातिमा इमामों की इज्जत अब शहजादी की इज्जत देखिए हदीस के साथ क्या है हदीसे कुदसी और हदीसे कुदसी भी अल्लाह का कलाम सारी कायनात इससे पहचान जाती है तवज्जो उम्मत पूरी इससे पहचान जाती है कहते हैं ना उम्मत रसूल रसूल से पहचान जाती है तवज्जो चाहे हो जाने लगता मूसा की कौम किससे पहचानी गई मूसा नबी अल्लाह से ईसा की कौम किससे पहचानी गई ईसा नबी अल्लाह की ईसा नबी अल्लाह से हर नबी की कौम हर नबी से पहचानी गई तवज्जो चाह रहा हूँ हर नबी की कौम हर नबी की कौम अपने नबी से पहचानी गई आप दुआए फातिमा है आप दुआए फातिमा है यानी किससे पहचाने गए सैयदों बताओ किससे पहचाने गए फातिमा से सलवात पढ़िए अगर मोहम्मद वाले मोहम्मद
جملے کو بدل کر یہی کہہ دوں کہ کائنات کا ذرہ ذرہ فاطمہ سے پہچانا گیا، سورج کو روشنی ملی فاطمہ سے، چاند کو چمک ملی فاطمہ سے، ستارے کو بلندی ملی فاطمہ سے، جنت کو سوارا گیا فاطمہ کے نور سے، عرش کو سجایا گیا فاطمہ کے نور سے، فرش کو سجایا گیا فاطمہ کے نور سے، ساری کائنات سجائی گئی فاطمہ کے نور سے، فاطمہ کے نور سے، فاطمہ کے نور سے، نبی کو بھی عام گھر پسند نہیں آیا، عام گھر نہیں پسند آیا، نبی نے بھی گھر میں گھر بنایا۔ نبی نے بھی گھر میں گھر بنایا، ایک گھر بنایا۔ میں ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا، یا نبی اللہ، گھر میں ایک گھر بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ آواز دیں گے، میری نظر قیامت تک کے لیے ہے، کہیں کوئی مفتی آ کر کہیں کسی کو داخل نہ کر دے۔ اس لیے مثال کے طور پر ہمارے سیکرٹری صاحب کا گھر ہے قبلہ، چلے گئے، ہو سکتا ہے کوئی کہے قبلہ کے ساتھ فلاں بھی گئے تھے، فلاں بھی گئے تھے، اس لیے گھر بہت بڑا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ نہیں بھائی، آپ کے لیے بھی گھر میں جگہ، بلکہ کیا کرے کہ ایک گھر اس میں بنا دے، ایک گھر بنا دے، چاہے وہ چادر ہی کا کیوں نہ بنا دے۔ جب گھر میں ایک گھر بنایا، جب گھر میں ایک گھر بنایا، ہر ایک آ کر اجازت لے رہا ہے، تو یہ بھی دلیل ہے کہ یہ عام گھر نہیں ہے۔ جب چاہو چلے جاؤ، جب چاہو چلے آؤ، یہ گھر خاص ہے، اجازت لے کر آئے۔ ایک ایک سب چادر کے اندر چھوٹ، اور نور اتنا، توجہ چاہ رہا ہوں جانے محترم، اب سمجھئے کہ مرکز کون ہے فاطمہ۔ جب شہزادی پہنچ گئی اس گھر کے اندر، جو ایک حصار کر کے چادر کا نبی نے گھر میں گھر بنایا، تو جبرائیل جا کر پوچھتے ہیں، یا رب من محتل کے ساتھ، میں ہاتھوں کو توڑ کر عرض کروں گا، اے جبرائیل، تم نبی کو نہیں پہچانتے، علی کو نہیں پہچانتے، شہزادی کو نہیں پہچانتے، روز آتے ہو نبی کے پاس، شہزادی کے پاس، جب تم پہچانتے نہیں ہو، کہاں نور پانچوں ایک ساتھ ایسا جمع ہے کہ میں پہچان نہیں ہوں۔ تو اب جب جبرائیل نے پوچھا کس کے نیچے تو بتایا، تو اللہ کو چاہیے تھا کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ جیسے ساری امت پہچانی جاتی ہے اسی طریقے سے پہچانا، جیسے لوگ کہتے ہیں، کہنا یہ چاہیے کہ محمد مصطفیٰ، عقل اول، خیر مکمل، احمد مصطفی و مصطفی، توجہ چاہیے، آخری رسول ہے، اور ان کی بیٹی فاطمہ ہے، اور ان کے شوہر یعنی فاطمہ کے شوہر یا نبی کے داماد یا نبی کے بھائی، داماد میں نے کیوں کہا؟ اس لیے کفو بننے کے لیے سب لوگ چلے، لیکن علی نبی نے نہیں کہا،
कि मेरा दामाद है, मेरा आली है, मेरा भाई है, नहीं, ये नहीं कहा कि मेरे दोनों नवासे हैं, अल्लाह ने नहीं कहा कि मोहम्मद मोहम्मद की बेटी और मोहम्मद के दामाद या मोहम्मद के भाई या मोहम्मद के दोनों बच्चे हसन हुसैन, ये नहीं कहा। मैं हाथों को जोड़ कर अर्ज करूंगा, अली पूरी कायनात में मशहूर है, मोहम्मद मशहूर है, हर फर्द जानता है, हर मलक जानता है, हर इंसान जानता है, हर जिन जानता है कि मोहम्मद से नहीं पहचानता। अगर मोहम्मद से नहीं पहचान रहा है तो अली से पहचानवा दे। इसलिए कदीर में अली को बुलंद करके कहा था, तो अली से भी नहीं। फिर परवरदिगार ने क्या कहा, किससे? वही मरकज जो आसमान में भी, जमीन में भी, जन्नत में भी, अर्श में भी, फर्श में भी, वही फातिमा का फातिमा है, फातिमा के बाप है, फातिमा का शौहर है, फातिमा के दोनों बेटे हैं। बाबा बुलंद सलवात पढ़िए, लेकिन शहजादी से क्यों ये मरकज गए? या यूं कहूं मिसाल देने के लिए, इसलिए कि मैंने इससे पहले जुमे वाले वाली में बयान किया था, लेकिन आज कुछ लोग नए चेहरे दिखाई दे रहे हैं जो अतराफ के हैं, उनको भी मैं समझाना चाहता हूं। फातिमा मरकज है, चक्कर लगाने के लिए, चक्कर लगाने के लिए किसी ना किसी मरकज का होना जरूरी है। जैसे पुराने जमाने में आटा पीसने वाली चक्कियां होती थी और दो पात होते थे, उन दो पात के बीच में एक मरकजी हैसियत वो मीख वो कील होती है। अगर वो कील बीच में ना हो तो दोनों चक्के जो पात है वो बेकार है। तो पता चला कि दोनों पात एक साथ हो जाए, होते रहे, अगर मरकज नहीं है। शायद मेरी बात नहीं पहुंच सकी। दोनों पाठ होते रहे, ये मरकज नहीं है तो कुछ नहीं है। अरे सिद्दीक होते रहे, अगर ये सिद्दीका नहीं है। तो फातिमा उस दो चक्की के बीच की मरकज, इसी तरीके से कायनात में जो मरकज है। अब सुनिए, एक सहाबी जो बहुत बुजुर्ग, जाबिर अब्दुल्लाह अंसारी, पांचों इमाम से फरमाते हैं, मौला कोई ऐसी हदीस बता दीजिए अपनी चर्चा के सिलसिले में ताकि मैं लोगों को सुनाऊं तो वो लोग भी खुश हो, मैं भी खुश खुश हो। समझ में आ गई बात? यानी खुश होना अहले बैत के फदाइल पर। तवज्जो चाह रहा हूं, खुश होना अहले बैत के फदाइल पर, गोया आप अपनी तहारत की, तवज्जो चाह रहा हूं, अपने तहारत के सबूत दे रहे हैं। अब आपको डीएनए कराने की जरूरत नहीं है, अहले बैत का जिक्र कर लो, समझ में आ जाएगा। सलवात पढ़िए भाई मोहम्मद वाले मोहम्मद। हाँ ठीक है, सुनना चाहते हो? हाँ हाँ, कहा कि देखो मैदान में शर हो, मैं खत्म कर, जो मुझे टाइम दिया गया है उससे पहले मैं खत्म कर, मैदान में शर होगा, तमाम नबियों की कुर्सियों को लाया जाएगा, जब सारी कुर्सियां आ जाएंगी तो एक तवी
اونچا منبر لایا جائے گا جو آخری نبی کا ہوگا سارے نبی آ کر بیٹھ جائیں گے پھر سارے اوصیاء ان کی کرسی آئے گی سارے اوصیاء بیٹھ جائیں گے اولیاء بیٹھ جائیں گے اور ایک منبر ان اوصیاء اور اولیاء سے بلند ہوگا اس پر علی آ کر بیٹھیں گے توجہ چہرہ حضرت محترم سارے انبیاء آ گئے سارے اولیاء آ گئے سارے اوصیاء آ گئے ساری کائنات کی ہر مخلوق جو پروردگار میدان محشر میں جمع کرے گی سب جمع ہو گئے اس وقت جب نبی آئیں گے سارے انبیاء کھڑے ہو جائیں گے سارے اوصیاء کھڑے ہو جائیں گے نبی کے احترام میں سب کھڑے ہو جائیں گے سارے انبیاء اوصیاء اولیاء سارے نبی کھڑے ہو گئے سارے نبی کھڑے ہو گئے اب اس کے بعد جب نبی بیٹھ جائیں گے سارے اوصیاء بیٹھ جائیں گے سارے اولیاء بیٹھ جائیں گے سارے اولیاء اوصیاء انبیاء نبی کے احترام میں کھڑے ہو گئے تھے جب نبی بیٹھ گئے تو سارے اولیاء انبیاء اوصیاء بیٹھ گئے ایک منادی ندا دے گا کہ فاطمہ آ رہی ہے اب جب فاطمہ آئے گی نبی کھڑے ہوں گے آدم کھڑے ہوں گے ابراہیم کھڑے ہوں گے اسماعیل کھڑے ہوں گے ہارون کھڑے ہوں گے سارے صحابی سارے اولیاء سارے اوصیاء کھڑے ہو جائیں گے سارے ملک کھڑے ہو جائیں گے سارے انبیاء آخری نبی کے احترام میں ہمارا نبی فاطمہ کے سارے اگر یہ کوئی کہہ رہے ہیں یہ سب آپ لوگ بطن کھانا سے لے آتے ہیں ہو سکتا ہے کوئی کہہ رہے ہیں اور یہ ایسی چیز ہے کہ ایک دفعہ نبی کی زندگی میں ایک بستر بچھا جاتا ہے ان کے والد آئے تو فوراً نبی کے بسترے کو لپیٹ حوالہ چاہیے اپنے پاس موجود لپیٹ پیٹ تو کہا کیوں لپیٹ دیا بسترا کہا نبی کی جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے ٹھیک ہے سمجھ گئے بات کو اب جب فاطمہ آتی تھی تو نبی اپنی جگہ پر بیٹھا دیتے تو پتا چلا نبی کی جگہ پر اہلِ گہرے نبی کی جگہ پر وہی بیٹھ سکتا ہے جسے نبی بیٹھا لے نبی بیٹھا لیتے تھے جب آتے تھے جب آتے تھے نبی کھڑے ہو جاتے تھے اگر ایک آدھ دفعہ ہوتا تو لوگ بھلا دیتے لیکن کئی بار کوئی گنتی نہیں ہے جب بھی شہزادی آتی تھی نبی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے تو پتا چلا کہ نبی تعظیم کے لیے اگر بیٹی کے رشتے سے کھڑے ہوتے تھے تو آپ کو کیا ہوتا واجب ہوتا واجب نہ ہوتا تو مستحب مستحب نہ ہوتا تو سنت لیکن کوئی باپ اس پر عمل کرتا ہے نہیں اس لیے نبی بیٹی کے رشتے سے نہیں بلکہ فاطمہ کی عظمت کی وجہ سے کھڑے ہوتے تھے اس لیے کہ فاطمہ کو جب دینا ہوا تو اللہ نے یہاں سے وہاں بلا کر دیا ہے تو فاطمہ کی عظمت کو نہیں کوئی سمجھ سکتا تھوڑا بہت جس کو معرفت ہو گئی وہ کہاں سے کہاں اللہ سوچیے اللہ نے کہا کوثر عطا کر میرے حبیب میرے نبی میں تمہیں کوثر عطا کر رہا ہوں نماز پڑھو قربانی دو اور تمہارے دشمن ابتر ہو جائیں میں ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا بارے لاہا نبی کے دشمن اندر بھی ہے باہر بھی ہے اندر بھی ہے باہر بھی ہے آواز قدرت آئے گی اندر کو بھی
اندر کو بھی اندر رکھوں گا باہر کو بھی اندر رکھوں گا شاید بات نہیں پہنچی ارے تمنا رکھ کر اس دنیا سے لیکن اندر اندر والے بھی رہے باہر والے بھی رہے صلوات پڑھیے بھائی محمد والے اندر والے بھی رہیں گے جو بھی دشمن رہے گا وہ چاہے اندر ہو چاہے باہر اب تک رہے گا یہ فیصلہ پروردگار کا ہے ہمارا آپ کا نہیں ہے ہمارا آپ کا نہیں ہے اللہ نے محترم اگر گوہر جیب کے اندر بھی ہے تو پروردگار اسے نکال کر جگہ پہنچا دیتا ہے جو جس کی جگہ ہوتی ہے نہیں سمجھے ارے محمد ابن ابی بکر کو اللہ نے وہاں سے نکال کر یہاں پہنچا دیا یہاں سے وہاں پہنچا دیا یعنی گوہر اگر ہے سچا موتی ہے تو اپنی جگہ خود ڈھونڈ لیتا ہے اب سمجھ میں آیا کوئی کہیں پر بھی ہو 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 ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ ہم یہاں مر جائیں گے تو فرشتے ہمیں وہاں لے جائیں گے صلوات پڑھیے بر محمد والے محمد کوئی نوجوان کہہ سکتا ہے کیا یا میں فاطمیہ اس زمانے میں تو نہیں ہوتا تھا اس زمانے میں نہیں ہونے والا ایام فاطمیہ اس زمانے میں نہیں تھا ہوتا لیکن اس طریقے سے توجہ یہاں تک ہمیں پہنچایا جب مریم کبرا کو آپ نہیں سمجھ سکے یا جملے کو قتل کر یوں کہوں کہ ثانیہ اولا کو جب نہیں سمجھ سکے زہرہ اولا کو نہیں سمجھ سکے تو ثانیہ زہرہ یہ انقلاب زینبی انقلاب زینبی ہمیں یہاں تک لے آیا عاشور عاشور کا مقصد کس نے ہمیں بتایا کس نے پہنچایا کس نے فرش بچھائی شہزادی زینب سلام اللہ علیہ یعنی انقلاب زینبی نے اتنا تبدیل کیا اتنا تبدیل کیا کہ اب غیر بھی اب غیر بھی اب غیر بھی اپنے منبر پر جا کر پڑھتے ہیں کہ حسین کا قاتل کون ہے حسین کا قاتل کون ہے علی اکبر کا قاتل کون ہے عباس کا قاتل کون ہے جب یہاں تک آپ پہنچ گئے جب یہ چیپٹر مکمل ہونے لگا تو شہزادی نے کہا میں اب تمہیں انقلاب زینبی سے انقلاب فاطمی تک پہنچاتا ہوں تاکہ اب تک تم آقا دلانے شہداء کربلا کو پہچانتے رہے غیر بھی ہندو بھی مشرک بھی کسی بھی مذہب کا ہو ہر انسان سے پوچھے حسین کا قاتل کون ہے تو سب زبردست کہیں گے یزید ہے اب دنیا میں انقلاب فاطمی دنیا میں آنے کے بعد اب کسی کی جرات نہیں ہے ہمت نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کا نام یزید رکھے اپنے بیٹے کا نام شمر رکھے تو اب انقلاب زینبی دھیرے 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 جب کمال کی طرح انقلاب فاطمی بڑھے گا تو پوچھا جائے گا محسن کا قاتل کون ہے درِ زہرہ کو جلانے والا کون ہے
کوئی پھر کوئی پھر کوئی محسن کے قاتل کا نام اپنے بیٹے کا نام نہیں رکھے گا صلوات پڑھیے بھائی محمد والے محمد انقلاب زینبی نے یہاں تک پہنچایا انقلاب فاطمی تک اور انقلاب فاطمیہ آپ کو غدیر سے ملا دے گی غدیر کربلا سے ملا دے گی توجہ چاہے پھر دور آ گیا اب نبی کی مولا کی حدیث یاد ہے نا وعلا معرفتہا دار القرون الاولی فاطمہ کی معرفہ کے ارد گرد صدیوں چکر لگا رہی ہے یہ صدیاں چکر لگا رہی ہے یعنی انقلاب زینبی نے انقلاب فاطمی تھا انقلاب فاطمی نے قدیر تھا قدیر نے کربلا تھا جب قدیر کربلا تک پہنچ جائے گا جب انقلاب زینبی سمجھ جائے گا جب انقلاب فاطمی دنیا سمجھ جائے گی تو قدیر بھولے ہوئے میرے قدیر سمجھ جائے گے جب قدیر سمجھ جائے گے تو کربلا آنے کے بعد مکمل جب مکمل ہو جائے گا تو اس فاطمہ یعنی مرکز جو فاطمہ ہے اس کا لال پھر اس دنیا میں آئے گا صلوات پر یہ بھائی محمد والے اللہ سلامت رکھے شہزادی کے سر آپ نے شہزادی کے فضائل کو سنا اللہ آپ کو شہزادی کے چاہنے والوں میں شامل اس لیے اس فرض پر بہت جلدی دعا قبول ہوتی اس لیے کی شہزادی کا وسیلہ دے کر آدم کی طور پر ہر نبی جب کوئی پریشانی میں مبتلا ہوا تو انہیں جتن کا واسطہ دے کر اس پریشانی سے باہر آیا وہ چاہے ابراہیم ہو چاہے موسیٰ ہو چاہے کوئی بھی نبی ہو ہر نبی انہیں پنجتن کا واسطہ دیا اور اس پنجتن کے مرکز کا نام فاطمہ اس پنجتن کے مرکز کا نام فاطمہ ہے آپ کہیں گے شہزادی کو اتنا بڑھا دیا اتنا بڑھا دیا نبی سے بڑھا دیا علی سے بڑھا دیا تمام نبیوں سے بڑھا دیا ارے مریم فخر کرتی ہے کہ میں معصوم ہوں میرا بیٹا معصوم ہے ارے فاطمہ اپنا فخر کرے کہ میں معصوم ہوں میرا بابا معصوم آخری نبی ہے میرا شوہر معصوم ہے میرے بیٹے معصوم ہے جملے کو بدل کر یوں کہوں میرا بابا سید الانبیاء ہے میرا شوہر سید الاوصیاء ہے میرے بچے دونوں سید شباب اہل الجنہ ہے میں سید النساء العالمین ہوں اب آئیے فاطمہ مرکز کیسے ہے قرآن مجید کی سورہ اٹھا کر دیکھیے اس سورہ میں یہ آیت موجود ہے آیت مباہلہ سب جانتا ہے آیت مباہلہ آیت مباہلہ کیا ہے کیا ہے اعلان کیا نا جو جھوٹے ہوں گے ان پر اللہ کی لعنت ایک ایسی آیت ہے کہ جس میں کسی کی گھسنے کی جرات نہیں ہے اس لیے کہ شیطان کا حال دیکھ چکے تھے توجہ چاہ رہا ہوں اب فاطمہ مرکز کیسے کیسے بس یہ آخری اس کے بعد اپنے مسئلے نبی اگر چاہتے تو فاطمہ کو آگے کر سکتے آپ بتائیے نصران نجران کیا نبی کو نہیں دیکھ چکے تھے کیا علی کو نہیں دیکھا تھا
کیا حسنین کو نہیں دیکھا تھا سب کو دیکھا تھا تو عجیب کیا بات ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اشارہ یہ کر دے تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے اشارہ کر دے تو سب کچھ اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے وجہ کیا ہے میں ہاتھوں کو جوڑ کر عرض کروں گا یا نبی اللہ یہ لوگ تو روزہ آپ کو دیکھتے تھے آج وجہ کیا ہے یہ گھبرائے ہوئے ہیں پیشانی پر پسینہ ہے لوگوں نے کہا کہ یہ بتاؤ تم کیوں چلے گئے کیوں مباہلہ نہیں کیے کہ میں نصیری ہوں نصرانی ہو کر میں ان کی عظمتوں کو پہچان رہا تھا تو امتی ہو کر فاطمہ کی عظمت کو نہیں پہچان رہا اب سنیے اگر چاہتے تو نبی فاطمہ کو آگے کرتے اپنے خود پیچھے رہتے یا داہنے یا بائیں آ جاتے فاطمہ کو آگے رکھتے ایک طرف رسول ہو جاتے ایک طرف علی ہو جاتے دونوں بچوں کو یا تو پیچھے کر دیتے یا آگے کر دیتے لیکن یہ ترتیب نہیں ہے تو جو چاہ رہا ہوں یہ ترتیب نہیں ہے ترتیب کیا ہے سمجھئے مرکز فاطمہ میں نے اسی لیے سب سے پہلے آپ کو یہ چیز پڑھنے سے پہلے دو پاٹ کی مثال دی ہے دو پاٹ بغیر سمیک کے دونوں پاٹ نہیں چل سکتے بیکار ہے توجہ چل وہ دونوں پاٹ کا کام کرنا ضروری ہے بیچ میں وہ پیل ہو بیچ میں وہ مرکز ہو توجہ چل نبی چاہتے تو جدھر چاہتے شہزادی کو رکھتے لیکن نبی آگے ہے نبی آگے ہے ایک طرف حسین ہے ایک طرف حسن ہے بیچ میں مرکز میں بیچ میں مرکز میں فاطمہ کو رکھا پیچھے علی کو رکھا یعنی اس مرکز کے ارد گرد اس من کا حصار ہے نبی کو پانا ہے تو فاطمہ بچاؤ علی کو پانا ہے تو فاطمہ بچاؤ نبوت ہے تو فاطمہ سے امامت ہے تو فاطمہ سے صلوات علی محمد ایک قدم آگے بھیج نبوت قدم پیچھے تو امام اس شہزادی جتنی سے کہیں تاریخ اٹھا کر دیکھیے میرے دوستو میرے نوجوانوں میرے شہزادی پر وہ مسئلہ ہم آپ بیان کریں یا کوئی راوی بیان کرے کوئی اور شخص بیان کرے کوئی اور بیان کرے تو سوچا جا سکتا ہے لیکن شہزادی خود کہتا ہے خود فرما رہا ہے کیا فرما رہا ہے سبت علی آپ کی آوازیں بلند ہو گئی خدا کوئی کم نہ دے سوائے کم شہدائے کربلا اللہ ان آنسوؤں کے صدقے میں آپ کی اولادوں کو سلامت رکھے جو کوئی اولاد ہے اس فرش ادا کے صدقے میں ان کو صاحب اولاد بنا اس فرش کے صدقے میں ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے مولا اس شہزادی کے مسائل میں بیان کر رہا ہوں ایک شخص نے سوال کیا یہ بتائیے کہ شہزادی کو رونے کیوں نہیں دیا گیا اللہ اکبر اللہ اکبر کائنات میں دو ہیں شخصیتیں جنہیں رونے نہیں دیا گیا ایک فاطمہ زہرا ہے دوسری سکینہ ہے جب فاطمہ روتی تھی تو مدینے والے جواب لاتے تھے کہتے تھے بی بی سے کہہ دو رسول کی بیٹی سے کہہ دو یا دن میں روئے یا رات میں روئے اور جناب سکینہ جب روتی تھی تو دربار والے بھی یہی کہتے تھے اللہ اکبر اب سمجھ میں آیا شہزادی پہ کتنے مسائل میرے اللہ اللہ وہ شہزادی آپ نے آج تک پوری زندگی
زندگی میں کبھی کسی ایسی عورت کو دیکھا جو 18 سال میں آسان ہے 18 سال میں آسان اور چند لمحے میں یہ کالے بال سفید ہو جائے اللہ اکبر شاید یہی وجہ تھی کہ شہزادی جب دربار میں گئی ہے دربار سے پلٹ کر واپس آئی ہے شہزادی زینب نے پوچھ لیا اے اماں آپ گئی تھی تو بال کالے تھے اے اماں آپ آئی ہے تو بال سفید ہو گئے ہاتھوں کو جوڑ کر میں عرض کروں گا اے شہزادی نے کیا سوال کر لیا اللہ اکبر شہزادی زینب آواز دے رہی تھی فاطمہ نے کہا اے بیٹی کوئی سوال کرے تو کرے لیکن بیٹی تم سوال نہ کرو اے بیٹی میں تو چند گھنٹے کھڑے ہو کر آئی اے میری لاڈلی تمہیں تو 36 گھنٹے 72 گھنٹے دربار میں بازار میں شام میں کھڑا رہنا پڑا شاید یہی وجہ تھی کہ شہزادی زینب بھی جب پلٹ کر مدینہ آئی ہے تو جناب عبداللہ پہچان نہ سکے زینب جب گئی تھی تو بال کالے تھے جب پلٹ کر آئی ہے تو سفید ہو گئے عبداللہ کہتے اے بی بی تجھے رونا ہے تو کسی اور دروازے پہ چلی جا شہزادی زینب نے سر نہ اٹھایا اے عبداللہ تم نے مجھے نہ پہچانا ارے میں زینب ہوں عبداللہ تڑپ جاتے ہیں اے میری جب آپ گئی تھی بال کالے تھے جب آئی تو بال آپ کی آوازیں بلند ہو گئی اللہ اللہ وہی در ہے نا جہاں پر جبرائیل علیہ السلام آتے تھے وہی در ہے جہاں نبی آ کر سلام کرتے تھے جب آگ اور لکڑی لے کر لوگ آئے ہیں تو شہزادی سے فاطمہ نے یہی تو کہا کہ ان گھر پر آگ لگا ارے جس میں ہنس رہے رہتے ہیں کیا اس گھر کو جلا دو گے جس میں رسول کی بیٹی رہتی ہے کیا اس گھر کو جلا دو گے جس میں در پر مل مل موت لیا کرے جانات لیا کیا اس گھر کو جلا دو گے جس میں فرشتے آتے تھے سب نے کہا اللہ کو نہ نکالو گی تو جلا دے گے اللہ اکبر اللہ اکبر شہزادی نے فرمایا ولایت کی حفاظت میں کروں گی میں علی کو جانے نہیں دوں گی اللہ اکبر آگ لگا دی گئی دروازہ جلنے لگا زینب ام کلثوم حسنین علی مرتضی اسماء سلمہ سب گھر میں موجود ہے دروازہ جل رہا ہے ایک مرتبہ رسول کی بیٹی قبر رسول کی طرح رک کر کے آواز دیتی ہے اے بابا اے بابا جس گھر پر جس دروازے پر آ کر سلام کرتے تھے اسی دروازے کو جلا دیا گیا اے بابا یہ امتیوں نے سلا دیا اللہ اکبر ایک شخص جس کا نام کلثوم تھا اللہ اکبر اس نے لات سے دروازہ مارا شہزادی گلو دیوار میں آ جاتی ہے پسلیاں ٹوٹ گئی بے ہوش ہو کر زمین پر گری جب ہوش آیا علی کو نہ پایا آواز دی آئینہ آئینہ ابوالحسن حل
ابو الحسن ابو الحسن کو چھوڑ دو وانا میں اپنے بال کو دکھتے ہیں اللہ اکبر دو مہینہ آٹھ دن آپ پرسا کسے دیتے تھے دو مہینہ آٹھ دن آپ پرسا کسے دیتے تھے اسی شہزادی کو دیتے تھے اس کے بیٹے کا پرسا اس کے لال کا پرسا اللہ اکبر آج اس شہزادی کا پرسا لینے کے لیے مظلوم کربلا آیا ہوگا زینب آئی ہوگی رسول خدا آئے ہوگے آخری امام آیا ہوگا جدہ کا پرسا لینے کے لیے میرے دوستوں میرے نوجوانوں فاطمہ کے آدھا دارو شرط کھا کے نہ رونا نہ جانے سال آئندہ کون زندہ رہے کون نہ رہے دل بھر کر بولو شہزادی پر وہ بتائے گزرے فرشتے روئے زمین روئی آسمان رویا ملک روئے اللہ اکبر اللہ اکبر وہ وقت بھی آ گیا وصیت کرنا شروع کیا وصیت کرنے کے بعد علی چلے گئے حسنین چلے گئے اس کے بعد جب پلٹ کر آتے ہیں اللہ اکبر آپ بھی دیکھتے ہیں جب دنیا میں کہ دنیا کا رواج کیا ہے جب کسی کی ماں چلی جاتی ہے بچے پردیسی ہوتے ہیں تو پہلے انہیں خبر نہیں دیتے مرنے کی خبر نہیں دیتے بلکہ کہتے ہیں جلدی آ جا تمہاری ماں کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے بچے جب آ جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں بلے ہاتھ وضو لو ہاتھ میں وضو لو سب لوگ مل کر کہتے ہیں کھانا کھا لو اللہ اکبر شہزادی نے اسماء سے یہی وصیت کی جب میرے بچے آئے تو ان سے کہنا پہلے ہاتھ وضو لے پھر کھانا کھلا دینا کھانا کھلانے کے بعد میرے حجرے میں بھیج دینا جب بچے آئے ہیں تو اسماء نے کہا بچوں ہاتھ پہ کھانا رکھا ہوا کھا لو ایک مرتبہ دونوں بچے دونوں بچے سر کو اٹھا کر اسماء کو دیکھتے ہیں پھر کھانے کو دیکھتے ہیں اسماء کو دیکھتے ہیں کھانے کو دیکھتے ہیں اسماء کو دیکھتے ہیں کھانے کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں یہ بتاؤ کبھی بغیر ماں کے میں نے کھانا کھایا بغیر ماں کے میں نے کھانا کھایا ہے اسماء سمجھ گئی کہ بچے کھانا نہیں کھائیں گے دونوں بچوں کو اشارہ کیا حجرے میں گئے دونوں بچے جا کر کوئی اما کو ہلا رہا اما آنکھیں کھولو اما بولو اما بولو بھی نہیں اما بولو اما حسن آیا ہے اما حسین آیا ہے اما آپ کو آیا ہے اے اما آنکھیں تو کھول دو اے اما اپنے بیٹے سے بات کر لو اے اما اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اسماء نے دونوں بچوں کو سمجھایا بھیج دیا بلا والی کو بلا کر لاؤ تائنات کے یہ دونوں بچے ہیں جو اپنے ماں کی مرنے کی خبر اپنے باپ کو دے دے اے بابا ماں دنیا میں نہیں رہی اللہ اکبر اب علی آئے علی آئے غسل دیا کفن دیا کفن و غسل دینے کے بعد دنیا کا رواج ہے نا کہ آؤ آخری دیدار کر لو بچے آئے دیدار کرنے لگے لیکن کربلا کا وارث مظلوم کربلا ماں کے پیدانی کھڑے ہو کر آواز دے رہے اماں اماں جب تک آپ نہ بلائیے میں ایک جملہ میں نے بیا اب اگر میں سوچتا پوری زندگی سوچتے رہی آپ نہیں سمجھ سکتے مظلوم کربلا نے دو آوازیں دی ہیں
آج تک دنیا نہ سمجھ سکی ایک جماعت دنیا سے گئی تب اور دوسری صدا کربلا میں دی جب علی اصغر بول بھی نہیں سکتے تھے کنور بھی نہیں لے سکتے تھے لیکن مظلوم کربلا کی آواز میں نہ جانے کیا درد تھا علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے لا لیا اب یہاں ماں کے قریب کھڑے ہو کر جب اماں کو آواز دی نہ جانے کیا درد تھا بندہائے کمر بن کے آگے دل سے میرے سینے سے لگا ارے ہمارے سینے سے لگے کوڑا مچ گیا سبھی آسمان ہلنے لگا اللہ اللہ جبرائیل علی کے پاس آواز حسین کو موتیں دلا کرو ورنہ قیامت آ جائے گی اللہ اللہ بس اللہ ڈالو دو منٹ اور تہمت جتنا چاہیے بولیے دو منٹ بس اللہ ڈالو اللہ ڈالو دو منٹ میں کیسے بتاؤں اب آپ رو کے رو چکے نا جب کسی گھر سے کوئی مٹی اٹھی ہے آپ دیکھیں نا میرے دل تو میرے نوجوان گھر میں جب جنازہ رکھا رہتا ہے کب تک روتے ہیں دو گھنٹہ تین گھنٹہ اس کے بعد چپ ہو جاتا ہے لیکن جب کوئی اپنا آتا ہے تو پھر گلے لگ کر پڑ کر رونے لگتے ہیں عزاداروں علی بھی اپنے آنسوؤں کو روک کر سارے جذبات کو دل کے اندر دفن کر کے علی اپنے بچوں کی صورت کو دیکھتا تھا کبھی حسن کو دیکھتے تھے کبھی حسین کو دیکھتے تھے کبھی زینب و کلثوم کو دیکھتے تھے خاموش تھے ایک مرتبہ سلمان نے دخل مار دیا جیسے ہی دخل مار دیا ارے علی کا چاہنے والا اے سلمان اندر آ جاؤ اب علی سے رہا نہیں گیا گلے میں پڑھے ڈال دی اے نانا کے صحابی اے سلمان ارے فاطمہ اس دنیا سے چلی گئی اے سلمان پریشان سے تم لے کر آئے تھے اے سلمان اب آخری منزل بھی تمہیں ہمارے ساتھ رکھ اللہ اکبر بس آخری ایک منٹ ہو گیا دوسرا منٹ اللہ اکبر جب مجلس ختم ہو گئی ایک واقعہ میں نقل کرتا ہوں بس اس کے بعد جب مجلس ختم ہو گئی سب چلے گئے سب چلے گئے سب کھانا پینا کھانے لگے ایک شخص بیٹھا زاروں کا رو رہا تھا سب چلے گئے رو رہا تھا مولانا بھی چلے گئے وہ بھی چلے گئے کوئی نہ رہا لیکن وہ ایک شخص بیٹھا رو رہا تھا ایک مرتبہ فرج نشانے والے نے جب فرج کا لپیٹ میں آیا تو کیا دیکھو ایک شخص رو رہا ہے عزاداروں ایک شخص رو رہا ہے اس شخص کے پاس آئے کہ بھائی کیوں رو رہے ہو بھائی کیوں رو رہے ہو وہ اور روٹنے لگا جتنا پوچھتے گئے وہ چیخ مار کر رونے لگا اب یہ فرش پر توڑنے والا لپیٹنے والا اس عالی کے پاس آیا چلیے آپ دیکھیے آپ نہ جانے کیا پڑا ایک شخص ہے جو ابھی روتا چلا جا رہا ہے میں پوچھتا ہوں تو اور روتا ہے کہ چلو جلدی کرو اب وہ عالی میں دی وہ مجلس پڑھنے والے بولا رہا آئے قریب آ کر بیٹھ کر اب تو رو رہے ہو میں نے کیا پڑھ دیا ہے اب وہ اور گلے میں بہت ڈال کر رونے لگے اب دونوں رونے لگے روتے روتے اس شخص نے کہا اے مولانا صاحب آپ نے پڑھا ہے نا کہ شہزادی کی پسندیاں ٹوٹ گئی تھی کہاں میں نے پڑھا تھا کہ میں ڈاکٹر ہوں ہڈی کا میں ڈاکٹر ہوں ہڈی
آدمی کا ہر ہڈی ٹوٹ جائے ہاتھ و پیر کی تو جڑ جاتی ہے اتنی تکلیف نہیں ہوتی لیکن پسلی کی ایک ہڈی بھی ٹوٹ جائے تو نہ سانس لے سکتا ہے نہ بیٹھ سکتا ہے نہ کروٹ لے سکتا ہے رو لو نہ بیٹھ سکتا ہے نہ لے سکتا ہے اے طاقت اہلِ بیت ارے میرے شہزادے کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھی کیسے وہ 75 دن یا 90 دن کیسے زندہ تھی بحق محمد کشتائے کربلا بحق علی و فاطمہ بحق الحسن و حسین ستی طیبہ تحریم بارے لہا ان آنسوؤں کو احسن طریقے سے بارے لہا اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہم سب کو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو راضی فرما بارے لہا ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما ان آنسوؤں کے صدقے میں اور اس مجلس کے صدقے میں جتنے مرحومین و مرحومات اس سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ جوار عالمین جنہائے نائے والے لائے آسوں کے صدقے میں فرش کے صدقے میں ایام فاطمیہ کے صدقے میں والے لائے جو لوگ بے اولاد ہیں اولاد صالح والے لائے جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفا عاجلہ جو لوگ مقروض ہیں انہیں قرض کو ادا فرمائے والے لائے جو لوگ پریشان حال ہیں انہیں پریشانیوں کو دور فرمائے والے لائے ہم سب کو امام کے امان و انصاف میں شمار فرما والے لاہا آج بھی زہرا کا قبر پر چراغ جلانے میں کوئی آج بھی زہرا کا قبر ایران ہے والے لاہا آخری حجت وارث زہرا کے ظہور میں تاج بحق محمد بحق علی بحق فاطمہ بحق حسن